بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. فیصل آباد میں سٹی انتظامیہ کا کرونا ایس او پیز اور ون ڈش کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف روزانہ کی بنیادوں پر کاروائیوں کا سلسلہ جاری ہے. ہمارے نمائندہ خصوصی ابرار حسین کے مطابق اس حوالے سے اسسٹنٹ کمشنر سٹی سید ایوب بخاری نے میرج ایکٹ اور کرونا ایس او پیز کی خلاف ورزی پر چار شادی ہالز کی انتظامیہ کے خلاف مقدمات کا اندراج کروا دیا ہے. انہوں نے مختلف شادی ہالز کو چیک کیا اور ون ڈش وقت کی پابندی اور کرونا ایس او پیز کی خلاف ورزی پر کیولیم میرج ہال، کوہے نورمارکی، چنیوٹ پیلس اور کینال پیلس کی انتظامیہ کے خلاف مقدمات درج کروا دیے.